میں ہر سو جشن آزادی کی تقریبات، نیشنل کالج آف آرٹس میں بھی خصوصی نمائش کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی۔ نمائش میں 23 مارچ 1940 قیام پاکستان اور ہجرت کے مناظر کی تصاویر آویزا کی گئی ہیں۔ افتتاح چیف سیکرٹری پنجاب اکبر حسین دورانی نے کیا۔ پرنسپل ڈاکٹر مرتضیٰ جعفری نے چیف سیکرٹری کو بریفنگ دی۔ چیف سیکرٹری اکبر حسین دورانی نے نمائش کو شاندار قرار دیا۔ ہم سب ایک قوم ہیں اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ ثابت کیا اپنی اس ٹیم کے ساتھ کہ اگر جب قوم ایک ارادے پہ کھڑی ہو جاتی ہے اور جب وہ مصمم میں ارادہ کر لیتی ہے کہ ہم نے خطے کو آزاد کرانا ہے، تو انہوں نے پاکستان کی اس زمین کو آزاد کروایا۔ طلبہ نے 14 اگست کے حوالے سے اپنے عزم کو دہرایا۔ جو ایگزیبیشن کی جاتی ہے 14 اگست کے تھرو، وہ اس لیے کی جاتی ہے کہ ہماری اب تک کی جنریشن کو، نیو جنریشن کو پتہ چلے کہ ہمارے قائد اعظم نے ہمارے ملک کے لیے کیا کچھ کیا، کہ لوگ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ آئیں اور پتہ چلے کہ کیا ہمارا پاکستان جو ہے وہ ہر جو ملک ہے اس کے ساتھ اس کے برابر ہے۔ طلبہ کا مزید کہنا تھا کہ ایسی تقریبات ملی جوش و جذبے میں اضافہ کرتی ہیں۔ کیمرہ مین شبر زلفی کے ساتھ فاروق احمد بودلہ، لاہور نیوز۔